السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فقال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللہ کی توفیق سے کل کے درس میں سورۃ الفاتحہ کے حوالے سے کچھ تمہیدی گفتگو ہوئی تھی. آج کے درس میں سورۃ الفاتحہ کی تفسیر شروع کی جا رہی ہے. سورۃ الفاتحہ سے پہلے لکھا ہوا ہے: بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور قرآن کریم کی تلاوت شروع کرنے سے پہلے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول رہا ہے کہ تعوذ کا اہتمام کیا جائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اس کو تعوذ کہتے ہیں. اس کا مطلب کیا ہوا کہ میں شیطان مردود کے شر سے اللہ کی پناہ میں آتا ہوں. جب بھی قرآن کی تلاوت شروع کی جائے تو اس کا پڑھنا ضروری ہے، اس کے پڑھنے کی تعلیم دی گئی ہے. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ، جب تم قرآن پڑھو تو تعوذ کا اہتمام کرو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز شروع کرتے تھے، تکبیر تحریمہ کے بعد دعائے استفتاح، اس کے بعد تعوذ پڑھتے تھے، پھر بسم اللہ پڑھتے تھے. سورۃ الفاتحہ یہ مکہ میں نازل ہوئی، جیسا کہ کل کے درس میں اس کی وضاحت کی گئی ہے. اس لیے سورت کے شروع میں دیکھیے لکھا ہوگا: سورۃ الفاتحہ مکیۃ، سورہ فاتحہ مکی سورت ہے، یعنی یہ سورت مکہ میں نازل ہوئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے ہر سورت کے شروع میں بسم اللہ لکھا رہتا ہے. اس بسم اللہ کے بارے میں اہل علم کا اختلاف ہے، کیا یہ ہر سورت کی ایک آیت ہے مستقل طور پر، یا کسی اور مقصد کے تحت یہ بسم اللہ لکھا جاتا ہے. لیکن علماء کا اس بات پر اتفاق ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ قرآن کریم کی ایک مستقل آیت ہے. سورۃ النمل میں اللہ رب العالمین نے فرمایا: انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ النمل آیت نمبر 30، کہ یہ خط سلیمان علیہ السلام کی جانب سے ہے اور اس کا آغاز اور شروعات بسم اللہ الرحمن الرحیم سے ہے. یعنی اس کا معنی یہ ہوا کہ میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت رحم والا اور مہربان ہے. سورۃ الفاتحہ میں جو بسم اللہ ہے، اس کے بارے میں علماء کا یہ کہنا ہے کہ یہ سورۃ فاتحہ کا ایک جز ہے، سورۃ فاتحہ کی ایک آیت ہے. اور اس کے علاوہ علماء کرام کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہر سورت کے شروع میں جو بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوا ہے وہ اس سورت کی ایک آیت ہے مستقل طور پر. بعض لوگوں نے یہ کہا ہے کہ یہ بسم اللہ فصل کے لیے، دو سورتوں میں فصل کے لیے لکھا جاتا ہے. علی کل حال بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ فاتحہ کا سورہ فاتحہ کی ایک آیت ہے.
بسم اللہ الرحمن الرحیم کا معنی یہ ہوا، میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت رحم کرنے والا مہربان ہے۔ ہر کام شروع کرنے سے پہلے ہماری شریعت میں بسم اللہ کی تاکید کی گئی ہے۔ ہر اچھا کام، مبارک کام جب بھی شروع کیا جائے تو اس سے پہلے بسم اللہ پڑھنے کی تعلیم دی گئی ہے، جیسے کھانے سے پہلے، وضو سے پہلے، یا اسی طریقے سے جانور قربان کرنے سے پہلے، اور بہت ساری جگہیں ہیں جہاں پر بسم اللہ کے پڑھنے کی تعلیم دی گئی ہے، اور اس میں بڑی برکت ہے۔ بسم اللہ کے اہتمام میں بڑی برکت ہے۔ اللہ رب العالمین نے سورہ فاتحہ کے آغاز میں اور اسی طریقے سے ہر سورت کے آغاز میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ذکر فرمایا ہے۔ اس کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ تلاوت خیر و برکت سے لبریز رہے۔ سورۃ الفاتحہ کی شروعات الحمدللہ رب العالمین سے ہو رہی ہے۔ کیا مطلب ہے؟ الحمدللہ، تمام تعریف اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ الحمدللہ، تمام تعریف اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ سورۃ کی شروعات تعریف سے ہو رہی ہے، اور تعریف کس کی؟ رب العالمین کی۔ آیت کا تقاضا یہ ہے کہ ہمیں اپنے رب کی خوب خوب تعریف بیان کرنا چاہیے، کیونکہ وہی تعریف کے لائق ہے، وہی اسی کا احسان ہے، اسی کا کرم ہے، اسی کا انعام ہے، اسی نے ہم کو پیدا کیا ہے، وہی مدبر ہے، وہی پالنہار ہے، وہی ہمارا رب ہے، اسی نے ہم سب کو نوازا ہے، اسی نے ہم کو پیدا کیا ہے۔ اس کا شکر بجا لانا، اس کی تعریف بیان کرنا ہم پر فرض ہے۔ الحمدللہ، تمام تعریف اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کا رب ہے، سارے جہانوں کا پالنہار ہے۔ عالمین کی تفسیر میں مفسرین نے تمام مخلوقات کو ذکر فرمایا ہے کہ ساری مخلوق کا رب ہے، جن و انس کا اللہ تبارک و تعالی خالق ہے، رب ہے، وہی پالنہار ہے، اسی کا تصرف ہے، اسی کا اختیار ہے، اسی کا امر ہے۔ الحمدللہ، یہ بہت ہی پیارا ذکر ہے۔ الحمدللہ، یہ بہت ہی پیارا ذکر ہے۔ احادیث میں افضل الذکر لا الہ الا اللہ و افضل الدعاء الحمدللہ، جامع ترمذی کی روایت، سب سے افضل ذکر لا الہ الا اللہ، اور سب سے افضل دعا الحمدللہ۔ اور اللہ رب العالمین تعریف کو پسند کرتا ہے، جب بندہ رب العالمین کی تعریف بیان کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس چیز کو بہت پسند کرتا ہے۔ الادب المفرد کی روایت ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے، ان ربک یحب الحمد، بے شک تمہارا رب
حمد کو، تعریف کو پسند کرتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم شریف میں فرمایا، ان اللہ لا يرضى عن العبد ان ياكل الاكله فيحمده عليها او يشرب الشرب فيحمده عليها، کہ اللہ تبارک و تعالی اس بندے سے راضی ہوتا ہے جب بندہ کھانے پینے کے بعد الحمدللہ کہتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین کی تعریف بیان کرنا، یہ اللہ کو بہت پسند ہے۔ اور جب بندہ اس سورت کی تلاوت کرتا ہے نماز میں، جب یہ پڑھتا ہے الحمدللہ رب العالمین، جب اس آیت کی تلاوت کرتا ہے اللہ رب العالمین کہتا ہے، دیکھو میرے بندے نے میری تعریف بیان کی ہے۔ رب العالمین سارے جہانوں کا پالنہار ہے۔ اس عبارت کی تفسیر میں مشہور مفسر علامہ عبد الرحمن بن ناصر السعدی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ساری مخلوق کے لیے پرورش کرنے والا ہے، تربیت کرنے والا ہے، ساری مخلوق کی تربیت کرنے والا ہے، پالنہار ہے۔ اس کی دو قسمیں ہیں، تربیت عامہ اور دوسری قسم ہے تربیت خاصہ۔ تربیت عامہ سے مراد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے تمام مخلوق کو پیدا کیا، ان کو رزق پہنچایا، ان کو روزی دیا اور ان مفادات و مصالح کی طرف ان کی رہنمائی کی جن میں ان کی دنیاوی زندگی کی بقا ہے۔ یعنی اللہ تبارک و تعالی نے بندے کو وہ ساری نعمتیں فراہم کی، وہ عطا کی، تمام لوگوں کو وہ ساری چیزیں فراہم کی جس کی ان کو ضرورت تھی۔ اور تربیت خاصہ جو دوسری قسم ہے، اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ تربیت ہے جو اس کے اولیاء کے لیے مخصوص ہے، یعنی وہ ایمان کے ذریعے سے، صحیح عقیدے کے ذریعے سے ان کی تربیت کرتا ہے۔ اللہ کے بندے جو ہیں، اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں کی تربیت کرتا ہے، انہیں ایمان کی توفیق سے نوازتا ہے اور ان کی تکمیل کرتا ہے، اور وہ ان سے ان تمام امور کو دور کرتا ہے جو راہ حق پر چلنے سے انہیں باز رکھتے ہیں، اور تمام رکاوٹوں کو ہٹاتا ہے جو ان کے اور رب العالمین کے درمیان حائل ہوتی ہے۔ تربیت خاصہ کی حقیقت یہ ہے کہ اس سے ہر بھلائی کی توفیق ملتی ہے اور ہر برائی سے حفاظت نصیب ہوتی ہے۔ یہ رہا رب العالمین کی تفسیر شیخ ناصر الدین، شیخ عبد الرحمن بن ناصر السعدی کی رحمہ اللہ کی، جو انہوں نے دو قسم بیان کی ہے کہ تربیت عامہ اور تربیت خاصہ، دونوں یہاں پہ تربیت شامل ہے۔ تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کو، ساری مخلوق کو پالنے والا ہے، سارے جہانوں کا پالنہار ہے، ساری مخلوق کا پالنہار ہے، اسی کا امر ہے، اسی کا حکم ہے، اسی کا اختیار ہے، تصرف ہے۔ کائنات میں جو کچھ بھی چل رہا ہے یہ رب العالمین کی دین ہے، اللہ رب العالمین کی مشیت اور اس کی حکومت کی جانب سے ہے۔ انشاءاللہ آگے کی تفسیر کل کے درس میں بیان کی جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وسلم تسلیما کثیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔